میں سے آپ کو شوسار فرما دیں اور عزت عطا فرمائیں. تو قبلا نے یہ عزت عطا فرمائی. حالانکہ یہ بات تو بہت یقین کے ساتھ کہی جا سکتی تھی کہ یہ جتنی بھی شعلے ہیں اور جتنے بھی احساس کی یہ شلب ہیں یہ شہنشاہ بھائی کی جانب سے اور حیدر صاحب کی جانب سے ہیں. لیکن جب انہوں نے آ کے کہا کہ تھوڑا سا ہمیں بھی پڑھوا دیں تو ہمیں بھی ایک چادر مل جائے گی, ہمیں بھی شلب مل جائے گی, تو یہ یقین ہو گیا کہ یہ ان کی کوششیں نہیں ہیں, یہ حیدر بھائی کی کوششیں ہیں. لیکن ماشاء اللہ ایک نیک نیت اور نیک نیت انسان ہے. الحمدللہ ادھر ہمارے محترم ارم زیدی صاحب اور وسیم صاحب کے ساتھ شانہ با شانہ ہیں اور عزاداروں کی خدمت کرنا اس وقت نصب العین فریضہ جان رہے ہیں ہمارے شہنشاہ بھائی, ہمارے برادر بزرگ ہیں اور ماشاءاللہ ہمیشہ عزت عطا کرتے ہیں ہمارے شہنشاہ بھائی. تشریف لا چکے ہیں اور یہ جتنا بھی ماشاءاللہ آج سیراب ہو رہے تھے. ہاں ماشاءاللہ واہ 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 شہنشاہ. یہ بات بھی بہت واضح ہو جاتی ہے کہ شہنشاہ بلو شہنشاہ رہے لیکن پائے گا حیدر سے ہی. سلامات پڑے محمد والے محمد پر. شدید سردی میں ماشاءاللہ آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور میرے بھائی وہ جو وہاں کھڑے ہیں ماشاءاللہ وہاں تو اور بھی زیادہ سردی لگ رہی ہوگی لیکن وہ وہاں سے کھڑے ہو کے پوری طرح سے پورے انحلال کا ساتھ سن رہے ہیں. حاضر کرتا ہوں ایک منقبت کے دو تین شعر, بالکل تازہ منقبت حاضر کرتا ہوں. آپ حضرات تھوڑا سا اجازت مجھے. رد مشکلات ہے.
پورا ہندوستان ہی نہیں بلکہ پاکستان میں بھی بڑی عزت بڑے احترام کے ساتھ سنا جاتا. انہوں نے میرے شعر کی حوصلہ افزائی کی. بہرحال میرے لیے بڑی بات ہے.